صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم آمد أكس فينبل هذه مقامك آمد أكس فينبل هذه مقامك آمد أكس فينبل مقام کی آمد ہے کس پیغمبر آمد ہے کس پیغمبر عالی مقام کی آنے لگی صدا درود و سلام کی آنے لگی صدائے درود و سلام کی اللہ جانتا ہے محمد کا مرتبہ اللہ جانتا ہے اللہ جانتا ہے محمد کا مرتبہ انسان کو خبر کہاں ان کے مقام کی انسان کو خبر کہاں ان کے مقام کی صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم ہر چیز ان کے واسطے تخلیق کی گئی ہر چیز ان کے واسطے ہر چیز ان کے واسطے تخلیق کی گئی کیا شان ہے رسول علیہ السلام کی کیا شان ہے رسول علیہ السلام کی آمد ہے کس پیغمبر بنے آج مقام